अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में हम वो स्पेशल ड्रामास लाए हैं जिनको अगर आप YouTube पर देखते हैं तो नीचे सबटाइटल्स में इंग्लिश या कोई और जुबान में सबटाइटल्स जरूर चलते हैं। तो अगर आपका कोई फॉरेन फ्रेंड है और वो पाकिस्तानी ड्रामास का शौकीन है तो उसे हमारे आज के काउंटडाउन के ड्रामास के साथ जरूर शेयर कीजिए ताकि उनको हमारे कल्चर और ड्रामा टेस्ट के बारे में मालूम हो सके। काउंटडाउन शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को प्रेस कर दें ताकि हम आपके एंटरटेनमेंट के लिए हर पल आपकी स्क्रीन पर मौजूद रहें। ड्रामा सीरियल मोहब्बतें चाहतें को आप इंग्लिश सबटाइटल्स के साथ YouTube पर देख सकते हैं। ड्रामे की कास्ट में जुनैद खान और हीरा मानी के अलावा अरमीना राना खान, इब्राहिम अलवी, टीपू शरीफ, गना ताहिर, सैफी हसन, साजिदा सैयद, साद अजहर, फातिमा मलिक और दीगर शामिल हैं। ड्रामे के हिदायतकार अली हसन और इसकी कहानी समीरा फजल ने लिखी है जो हीरा मानी, जुनैद खान और अरमीना राना खान के गिर्द घूमती है। ड्रामा मोहब्बतें चाहते में भी शादी को बाकायदा मजाक बना दिया गया। अरमीना राना खान कभी जुनैद खान से तो कभी दूसरे लड़के से पैसे के लालच और हीरा से जलन के चक्कर में शादी का दावा करती है। फिर उस दूसरे लड़के से हीरा की जगह शादी कर लेती है और वो लड़का भी जो हीरा की मोहब्बत में दीवाना है फौरन ही शादी के लिए मान जाता है। शादी के बाद तहकीकात करवाता है और फिर बीवी से नफरत करता है। यानी शादी खेल है और इसे खेलने के बाद हार जीत के फैसले होते हैं। ड्रामा सीरियल मात इंग्लिश, हिंदी और अरबी सबटाइटल्स के साथ YouTube पर मौजूद है। मात हम टीवी पर नशर किया गया। ये ड्रामा उमेरा अहमद के इसी नाम के एक उर्दू नावल पर मबनी है। ये दो बहनों की कहानी है, समन और एमन, जो एक निचले मुतवसत खानदान से ताल्लुक रखती हैं। एमन बड़ी बहन मेहरबान, शाइस्ता और अपने बड़ों का बहुत एहतराम करती है। समन जो एमन से छोटी है वो बहुत ज़्यादा पुरएतमाद है। उसे यकीन है कि वो किसी को भी किसी भी वक्त मात दे सकती है। दूसरी जानिब इनका कज़न समन की खूबसूरती से मशहूर है और एमन से मंगने के बावजूद समन को प्रपोज करता है। वो इनकार करती है लेकिन उसकी माली हालत बेहतर होने से उसका जहन बदल जाता है। उनकी शादी होती है और एक बेटा जिसका नाम इन्होंने हुदैत रखा है। समन अपने बच्चे को बमुश्किल संभालती है। समन फैसल के बिजनेस पार्टनर आजिर के साथ अफेयर चलाना शुरू कर देती है जो अपने शौहर से ज़्यादा अमीर है। एक वाक़ये के बाद जहां समन का अपनी सास के साथ रवैया फैसल को थप्पड़ मारने पर मजबूर करता है, समन ने यहाँ आकर उससे तलाक ले ली। फिर क्या होता है ये आपको YouTube पर ही देखने को मिलेगा। ड्रामा सीरियल भड़ास में भी इंग्लिश सबटाइटल्स के साथ देखा जा सकता है। जुबाब राना ARY डिजिटल से नशर होने वाले इस ड्रामा सीरियल में मरकजी किरदार अदा कर रही हैं। इस ड्रामे में जुबाब एक ऐसी जज्बाती लड़की का किरदार निभा रही हैं जो हर वक्त अपने शौहर की पहली बीवी के हवाले से बदगुमान रहती है और मुख्तलिफ किस्म की साजिशें करती दिखाई देती है। ड्रामे की कहानी नफरत और मोहब्बत के गिर्द घूमती है। ड्रामे की कास्ट में अदाकार फुरकान कुरैशी, जुबाब राना और दुरे फिशार उमर शहजाद शामिल हैं। ड्रामा सीरियल बेरुखी ARY का ड्रामा बेरुखी टीवी पर नशर होने के बाद YouTube पर भी मद्दाहों को भा गया। ड्रामा सीरियल बेरुखी में जुनैद खान, हिबा बुखारी, नाजिश जहांगीर, हसन अहमद, इफ़त उमर, उस्मान पीरज़ादा, सबा हमीद और दीगर ने अदाकारी के जौहर दिखाए। इस ड्रामा सीरियल में हिबा बुखारी यानी कि सबीन की चची इफ़त उमर अपने भाई कामरान की शादी के लिए सबीन का हाथ मांग लेती हैं, लेकिन कामरान की पहले ही 2 बार तलाक हो चुकी है। वो उसका किरदार भी अच्छा नहीं, जिसके बायस सबीन के घर वाले अपने छोटे भाई को इनकार कर देते हैं। सबीन के चचा काफ़ी पैसे वाले हैं जबकि सबीन के वालिद रिटायर्ड हैं। सबीन और उसका भाई अपनी तालीम मुकम्मल कर रहे हैं जिसके बायस उनके घर का खर्चा छोटे भाई यानी कि चचा बर्दाश्त कर रहे हैं। सबीन की चची इस बात का फ़ायदा उठाते हुए अपने लापरवाह भाई का रिश्ता उनके घर भेजती हैं और फिर यहाँ से ड्रामा एक दिलचस्प मोड़ में दाखिल होता है। ड्रामा सीरियल कश्फ मोमिना दुरैद प्रोडक्शन के बैनर तले बनने वाले हम टीवी के ड्रामा सीरियल कश्फ ने देखने वालों के दिल जीत लिए। ये ड्रामा हिंदी और इंग्लिश सबटाइटल्स के साथ देखा जा सकता है। इस ड्रामे की कहानी इमरान नज़ीर ने तहरीर की जबकि इसके हिदायतकार दानिश नवाज हैं। सीरियल के मरकजी किरदारों में ड्रामा इंडस्ट्री के बेहतरीन फनकार हीरा मानी, जुनैद खान, समी अब्बास, मिर्जा आरिफ, हाजरा खान
اور دیگر شامل ہیں۔ اس ڈرامہ سیریل کی کہانی کشف نامی لڑکی کے گرد گھومتی ہے۔ کشف ایک حقیقت پسند لڑکی ہے، لیکن وہ ڈراؤنے خوابوں کی قید میں رہتی ہے۔ جلد ہی وہ اس حقیقت کو جان لیتی ہے کہ وہ صرف اس کے خواب ہی نہیں بلکہ مختلف لوگوں کے ساتھ مستقبل کے واقعات ہیں۔ ڈرامہ سیریل داسی 2019 کی پاکستانی رومانٹک سیریل ہے جو مومنہ دریت اور مومل شنید نے اپنے پروڈکشن بینر MD پروڈکشنز اور مومل انٹرٹینمنٹ کے تحت مشترکہ طور پر پروڈیوس کی۔ اس میں ماورا حسین، عدیل حسین اور فریال محمود شامل ہیں۔ ڈرامے کی کہانی مصباح نوشین نے تحریر کی ہے۔ اداکارہ ماورا حسین ڈرامہ داسی میں مرکزی کردار ادا کر رہی ہیں۔ ڈرامہ ایک رومانوی کہانی پر مبنی ہے، جبکہ اداکارہ فریال محمود اس میں منفی کردار کرتی نظر آ رہی ہیں۔ اس ڈرامہ سیریل میں صلاح الدین نامی لڑکے کا کردار بھی بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ تھا، جو ایک امیر گھرانے سے تعلق رکھتا ہے جس کے والدین نے اسے بچپن میں خوب نظر انداز کیا۔ اس کے والدین کے درمیان محبت جیسا کوئی رشتہ نہیں تھا۔ ڈرامہ سیریل تم ہو وجہ ایک پاکستانی رومانٹک انتقامی ڈرامہ سیریل ہے جس کا پریمیئر 20 اپریل 2020 کو ہم ٹی وی پر کیا گیا۔ مومنہ دریت نے MD پروڈکشنز کے تحت پروڈیوس کیا۔ سویرا ندیم، شہود الوی، سنبل اقبال، صبور علی، علی عباس اور شہزاد شیخ جیسی بڑی کاسٹ پر مبنی اس ڈرامہ سیریل میں جھوٹ، دھوکہ دہی اور مکافات عمل کی کہانی پیش کی گئی۔ ڈرامے کی کہانی سمینہ اعجاز کی ہے، جبکہ ڈائریکشن سائمہ وسیم کی۔ تم ہو وجہ منصور احمد غفور اور منصور کے چھوٹے بھائی مراد احمد کے گھرانوں سے جڑی ایک کہانی ہے۔ منصور احمد کا گھرانہ اور دوسرے لوگ ایک دوسرے سے جڑے ہوئے ہیں۔ اس ڈرامہ سیریل میں آپ دیکھیں گے کہ کیسے چندہ کی غلطی سارے خاندان کو بکھیر دیتی ہے۔ ڈرامہ سیریل فطور یوٹیوب پر انگلش اور ٹرکش سب ٹائٹلز پر مبنی ڈرامہ فطور 2021 کی پاکستانی ڈرامہ سیریل ہے جس کی ہدایات سراج الحق نے دی اور سنجبیل عاصم شاہ نے اسے لکھا ہے۔ عبداللہ قادوانی اور اسد قریشی نے اپنے بینر 7 اسکائی انٹرٹینمنٹ کے تحت اس ڈرامے کو تیار کیا۔ اس کا پریمیئر 14 جنوری 2021 کو جیو ٹی وی پر ہوا۔ اس میں وہاج علی، فیصل قریشی، ہبہ بخاری اور کرن حق مرکزی کرداروں میں ہیں۔ فطور میں 4 لوگوں کی کہانی بیان کی گئی جن کا مستقبل ان کے ماضی سے جڑا ہے۔ ویسے فطور ایک محبت کی کہانی کو دکھاتا ہے کہ ہبہ بخاری شادی سے پہلے کسی کو بے تحاشا پسند کرتی تھیں، شادی کے بعد بھی دل سے نہیں بھلا پا رہی۔ اس نے اپنی دلہن بنی تصویر بھی اس لڑکے کو بھیجی اور وہ لڑکا شادی میں بھی آیا، یعنی شادی کے وقت شوہر کو دل سے قبول نہیں کر پائی۔ دراصل حمزہ یعنی کہ وہاج علی اور دلنشین یعنی کہ ہبہ بخاری ایک دوسرے سے گہری محبت کرتے ہیں اور شادی کا ارادہ رکھتے ہیں، لیکن تقدیر مداخلت کرتی ہے اور حیدر یعنی کہ فیصل قریشی جو کہ ماضی کی دلچسپی کی یادوں کے ساتھ تنہا زندگی گزار رہا ہے، اپنے جذبات ٹوٹنے پر سبھی کو جھنجھوڑ کر رکھ دے گا۔ ڈرامہ سیریل زیبائش ہندی اور انگلش سب ٹائٹلز کے ساتھ ریلیز ہوا۔ یہ بشرا انصاری کی تحریر ہے۔ اقبال حسین نے اس ڈرامہ سیریل کی ہدایت کی اور مومنہ دریت نے ان کے بینر MD پروڈکشن کے تحت اسے پروڈیوس کیا۔ اس میں زارا نور عباس، اسد صدیقی، زویا ناصر، بشرا انصاری، اسما عباس اور بابر علی شامل ہیں۔ یہ ڈرامہ پاکستانی معاشرے کے بعض مسائل پر روشنی ڈالتا ہے، جس میں پاکستان کے بعض علاقوں کی پسماندگی بھی شامل ہے، جہاں پر وہ سمجھتے ہیں کہ وہ اپنی رائے اور خیالات کے مطابق معاشرے کو چلا سکتے ہیں اور اس بنیاد پر دوسرے لوگوں پر حاوی ہو سکتے ہیں۔ دوسرا مسئلہ پاکستان کی فلم انڈسٹری کا، جہاں پیرزادی نوشابہ جیسی بعض خواتین صحیح راستے سے ہٹ جاتی ہیں اور شہرت حاصل کرنے کے لیے اپنے پیاروں اور اپنے اخلاق کو قربان کر دیتی ہیں۔ ڈرامہ سیریل ڈور عبداللہ قادوانی اور اسد قریشی کی پروڈکشن تھی، جو پاکستان کے سب سے مقبول چینل جیو ٹی وی سے دکھائی گئی۔ یہ انگلش سب ٹائٹلز کے ساتھ یوٹیوب پر موجود ہے۔ پاکستان کی معروف اداکارہ ثانیہ سعید نے سیریل کی کہانی میں اپنے کردار کو ایسی جان دی جسے لوگ مدتوں یاد رکھیں گے۔ اس کے علاوہ ان کا دو رخی کردار بھی ڈرامے کے دیگر کرداروں کو اپنی انگلیوں کی ڈور سے تماشا بناتا نظر آ رہا ہے۔ اس کہانی میں ہنا الطاف، علی عباس، اظفر رحمان اور ثانیہ سعید لیڈ رول میں نظر آئے۔ مظہر معین کی ہدایت میں بے بسی کی تصویر بنے کئی اور چہرے اس کہانی میں اپنا اصل روپ دکھائیں گے تو ناظرین مزید دنگ رہ جائیں گے۔ ڈرامے کی بنیاد کرنے والے قلمکار ساجی گل نے
اپنی کہانی کے ذریعے کئی اتار چڑھاؤ کے ساتھ ضبط کی شدت کو بھی انتہائی خوبصورتی کے ساتھ بیان کیا، جسے ڈرامہ سیریل کے ساؤنڈ ٹریک میں کمپوزر نوشاد نے اور امانت علی نے اپنی خوبصورت آواز سے مزید نکھار دیا۔